बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 322 मुलाहिज़ा फरमाएं। वो हमें ये सनसनीखेज खबर देते हुए सख्त बदहवास था। मैं जा रहा हूँ पुलिस को फ़ोन करने। क्या फ़ोन नहीं है इस घर में? मैंने हैरत का इज़हार किया। है बल्कि था, मगर कातिल ने तार काट दिए बाहर से। वो बोला, अच्छा तो कातिल फरार हो गया या हो गए? मोहसिन बोला, ना हो गया ना हो गए। वो बोला, हो गई। एक औरत ने 2 बंदे मार दिए। अल्लाह तौबा, दोनों के सर में और दिल में 3-3 गोलियां मारी। मैं तो मारा गया। आए हमारे साथ। मैंने गाड़ी का दरवाजा खोल दिया। हमारे घर से फोन कर ले और परेशान ना हो, हम आपकी मदद करेंगे। आप करीब ही रहते हैं, वो बोला और मेरे साथ ही बैठ गया। मोसी ने गाड़ी फिर स्टार्ट कर दी। मैंने इकरार में सर हिलाया। क्या किसी ने नहीं देखा इस लड़की को? अब क्या बताऊं आपको जनाब, वो फरियाद के अंदाज में बोला। झूठ बोलूं तो मुश्किल, सच बोलूं तो ज्यादा मुश्किल। मैंने देखा ही था उसे, मैं भी यहीं रहता हूं। अच्छा तो मकतूल तुम्हारे क्या थे? मैंने कहा, कुछ नहीं जी, बंगला एक सरकारी अफसर को मिला हुआ था। वो बोला, उसके सर्वेंट क्वार्टर को मैंने किराए पर ले लिया था। मैं स्टूडेंट हूँ, हॉस्टल में जगह नहीं मिली थी और मकान बहुत महंगे हैं। किराए पर कमरा मिलता भी नहीं किसी छड़े छांट को। किसी की सिफारिश से ये क्वार्टर मिल गया था। क्या मालूम के सर मुड़ाते ही ओले पड़ेंगे। अभी 1 हफ्ता पहले ही तो मैंने मंजी बिस्तरा ला के डाला था। तो तुमने उस लड़की को देखा था? मैंने कहा। वो चौंका। हाँ जी, बड़ी मुसीबत में फंस गया मैं तो। मैंने उसे देखा जरूर था। एक रात वो बड़ी परेशानी में फोन करने आई थी। वो बाहर से आई तो मैं बाहर जा रहा था। उसने मुझसे कहा कि घर में कोई है, मुझे फोन करना है। मैंने इशारे से अंदर भेज दिया कि अशमत साहब हैं। आजकल उनकी फैमिली नहीं है, लाइलपुर गए हुए हैं, सब किसी शादी में है। अंदर अशमत साहब के साथ कोई दोस्त था उनका। कसम ले लें जो मैंने उस लड़की को पहले कभी देखा हो। मुझे तो अशमत बेग के बारे में भी कुछ मालूम नहीं, सिवाय इसके कि वो एक्सीएन था और ये कि वो एक बदकिरदार आदमी था। बदकिरदार का तो मुझे पता नहीं। रिश्वत खूब लेता था और ऐश करता था। वो और उसका दोस्त शराब पी रहे थे, ये मुझे भी पता है। वो बोला, और बदकिरदार क्या होता है? खैर फिर क्या हुआ? फिर क्या जी, मैं बाहर चला गया। वो बोला, आज मैं अपने क्वार्टर में पढ़ रहा था कि मैंने अशमत के चिल्लाने की आवाज सुनी। फिर फायर हुए तो मैं उठ के दौड़ा। मैं अंदर गया तो अशमत साहब और उनका दोस्त दोनों मर चुके थे। उनके जिस्म से निकलने वाला खून सारे कमरे में फैला हुआ था। एक मेज उल्टी पड़ी थी, साथ ही शराब की बोतल, गिलास वगैरह पड़े हुए थे। मैं इतना बदहवास हुआ कि उल्टे पांव भागा और उस वक्त अचानक मेरी नजर खिड़की से बाहर गई तो मैंने बस एक झलक देखी उसकी, उसी लड़की की जो फोन करने आई थी। पोर्च में रोशनी थी, मैंने कपड़ों से भी पहचान लिया और सूरज से भी। और फिर भी तुमने उसे पकड़ा नहीं। मैंने कहा, मैं कैसे पकड़ता? वो मुझे भी कत्ल कर देती। जब आदमी पर खून सवार हो तो उससे डरना चाहिए। उसके लिए 2 कत्ल और 10 कत्ल बराबर हो जाते हैं। वो बोला। वो कोठी से सीधी बाहर निकल गई। पैदल थी वो? नहीं जी, बाहर कोई टैक्सी थी या कार। मगर ये आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? वो एकदम घबरा के बोला, हम तो बहुत दूर आ गए, गाड़ी रोको। देखो मिस्टर, मैंने उसकी कलाई पकड़ ली। तुमको किसी के घर जाके फोन करने की जरूरत नहीं है। अपनी जान बचाओ, समझे? वरना पुलिस ये सब कुछ सुनेगी तो तुम्हें फांसी लगा देगी। वो लड़की तो उनके हाथ आएगी नहीं, वो तुमको ही उसका साथी साबित कर देंगे और तुमसे इकरार भी करा लेंगे। कत्ल के वक्त तुम ही वहां मौजूद थे, या वो किसी लड़की के आने जाने की बात को तुम्हारा झूठ करार दे देंगे और कत्ल की वारदात को तुमसे मंसूब कर देंगे। उनके लिए तुम्हारे कब्जे से आला कत्ल बरामद करने का कोई मसला नहीं है। हर थाने में रिवाल्वर इसीलिए रखे जाते हैं कि जरूरत पड़ने पर मुश्किल केस को आसान बनाने में काम आए। तुमको आसानी से कातिल साबित किया जा सकता है। मोसी ने गाड़ी रोक कर कहा, फिर मैं क्या करूं जी? वो लड़का रोने पर आ गया। मुझे तो सबने मजबूर किया कि तुम ही इतला दो पुलिस को। सब कौन? आसपास रहने वाले घरों के नौकर आ गए थे। वो बोला, साहब लोग नहीं आए थे। साहब लोग नहीं आए थे? मैंने तन से कहा, नहीं जी, उन्होंने नौकरों को मालूम करने के लिए भेज दिया था ये फायरिंग की आवाजें कैसी हैं। वो बोला, एक और सर्वेंट क्वार्टर में रहने वाले 2 क्लर्क आ गए थे। वो खुद किसी चक्कर में नहीं पड़ना चाहते थे। ऐसा ही होता है, चक्कर में सिर्फ तुम पड़ गए हो। कल को पुलिस उन्हीं लोगों में से गवाह हासिल कर लेगी। जबरदस्ती करके और धमकी दे के वो किसी को भी गवाह बना लेते हैं। मैंने कहा, और ये लोग बयान दे देंगे कि उन्होंने तुमको आले कत्ल के साथ गोलियां चलाते देखा था। ये चशमदीद गवाह तो बयान देकर अलग हो जाएंगे, मगर तुम पहुंच जाओगे फांसी के तख्ते पर। मेरा तो ख्याल है कि तुम भी गोल हो जाओ। गोल हो जाऊं? कैसे जी? क्या ये सब लोग तुमको जानते हैं? मोसी ने कहा, नहीं जी, अभी हफ्ता ही तो हुआ था मुझे यहाँ आए। और कोई जानता है तुमको यहाँ रहते हुए? मैंने कहा, पता नहीं जी, मुश्किल ही है। मुझे यहाँ भेजने वाला भी तो मारा गया। वो बोला, यहाँ आने से पहले मैं भी लायलपुर में था।
वहां से 20 मील दूर मेरा पिंड है, क्या मैं वापस चला जाऊं? अगर जा सकते हो तो तुम्हारे हक में यही बेहतर है। मैंने कहा, क्या तुम खामोशी से किसी को बताए बगैर इस सर्वेंट क्वार्टर से मंजी बिस्तरा उठा के निकल सकते हो? उसने इकरार में सर हिलाया। मैं पिछली तरफ से जाऊं तो कोई नहीं देखेगा, तो जाओ, अभी पुलिस नहीं आई है और तुम्हारे लिए मौका है। मैंने कहा, कोई और पुलिस को इतला नहीं देगा, क्योंकि इस काम के लिए तुमको भेजा गया था। वक्त से फायदा उठाओ और भाग जाओ अपने घर। लेकिन मेरी तालीम, बेवकूफ तालीम, बाद में भी जारी रखी जा सकती है। क्या रहे तो समझो कि इस दौरे कत्ल का इल्जाम तुम्हारे सर मुंड दिया जाएगा। गरीब की कोई नहीं सुनता। इंसाफ का अमल बहुत महंगा और बहुत मुश्किल है। अपने घर जाके माँ बाप को सब बता देना, और 1 हफ्ते की बात ही तो है। उनसे कहना कि तुम्हारी मौजूदगी के गवाह बना लें। ये मशहूर कर दें कि तुम लाहौर नहीं कहीं और गए थे, मसलन किसी चाचे मामे के घर। हाँ, दूर मेरा एक भाई है, वेरी गुड, उसी के पास से तुम, वो मिलकर तुमको बचा सकते हैं। सच बोल के तुम नहीं बच सकते, इसलिए झूठ जायज़ है। तुम कसम खा लो या हलफ उठा लो तब भी जायज़ है, क्योंकि तुम जानते हो कि कत्ल तुमने किया ही नहीं, और इसका यकीन दिलाना बेहद ज़रूरी है कि तुम जाए वारदात से बहुत दूर थे। मैंने कहा, अच्छा जी, तो आप फिर मुझे वापस वहीं ले चलें, पीछे वाली सड़क से। वो बोला, मैं 10 मिनट में मंजी बिस्तरा उठा लाऊंगा। मंजी छोड़ देना, बिस्तरा और कपड़े किताबें वगैरह उठा लाना। मोसी ने गाड़ी का रुख मोड़ते हुए कहा। 5 मिनट बाद हमने उसे जाए वारदात से 50 कदम के फासले पर दूसरी तरफ उतार दिया। फटाफट आ जाओ, अब यहाँ खड़े हैं। मैंने कहा, हम तुम्हें बस के अड्डे तक पहुंचा देंगे। मेहरबानी जनाब, मगर एक बात पूछूं, आपने तो कहा था कि आप लोग पड़ोस में रहते हैं। वो बोला, हमने झूठ बोला था। मैंने सपाट लहजे में कहा, क्यों जी, और मेरी मदद क्यों कर रहे हैं आप? इसलिए कि हमने उस लड़की की मदद भी की थी। मैंने कहा, हम ही उसे लाए थे और हम ही निकाल कर ले गए थे। वो हमारी बहन थी। मोसी ने कहा, सगी बहन नहीं, एक रिश्ते से, और उसे अशमत से अपना बदला लेना था। क्योंकि तुमने उसे देख लिया था, इसलिए हम खतरा मोल नहीं ले सकते थे। तुम्हारे लिए खुद को बचाने की एक ही सूरत है कि खामोशी से भाग जाओ, वरना तुम दोनों तरफ से मारे जाओगे। अगर पुलिस ने तुम्हें मुजरिम करार ना दिया तो हम तुम्हें जबान खोलने से पहले मार देंगे। मैंने कहा, अभी तो हम तुम्हारी मदद कर रहे हैं, चलो उतरो। वो ऐसे उतरा जैसे मुजरिम अदालत के कटहरे से मौत की सजा सुन के उतरता है। मैं उसके साथ ही उतरा। ज़ेबुन्निसा की मदद के लिए ये सब कुछ नागजीर हो गया था। हमारे दरमियान इस मामले में मुकम्मल इत्तफाक राय था कि जो कुछ हुआ था इंसाफ के तकाज़ों के ऐन मुताबिक था, और ज़ेबुन्निसा ने इन मुजरिमों को वो सज़ा दी थी जिसके वो मुस्तहिक थे, मगर जो उन्हें कानून नहीं दे सकता था। ज़ेबुन्निसा किसी टैक्सी या प्राइवेट कार में आई थी। ये बात कतरे नाकाबिले फहम थी, और मेरा ज़ाती ख्याल ये था कि नौजवान ने बदहवासी में किसी गुजरने वाली गाड़ी के बारे में फ़र्ज कर लिया था कि वो ज़ेबुन्निसा को लेकर निकल जाने वाली गाड़ी थी। उसके मुशाहिदे में फ़र्क का अंदाज़ा इस बात से किया जा सकता था कि उसने हमारी बात मान ली थी कि हम ही ज़ेबुन्निसा को ले गए थे, वरना एक टैक्सी या कार और एक माइक्रो बस में फ़र्क बहुत होता है। माइक्रो बस अगर अंधेरे में नज़र ना आए तब भी उसकी हेडलाइट्स निस्बतन ज़्यादा बुलंदी पर होती हैं, और फिर सबसे बड़ा फ़र्क तो इंजन की आवाज़ का है। कार या टैक्सी खामोशी से गुजर जाती है, जबकि फॉक्सवैगन की माइक्रो बस अपनी मखसूस आवाज़ से पहचानी जाती है। लेकिन कत्ल के फ़ौरन बाद इस नौजवान को अपना होश नहीं था। वो सिर्फ इतना ही देख सकता था कि वो लड़की बाहर गई और बाहर से एक गाड़ी गुजरी। नतीजा खुद उसके ज़हन ने अखज़ कर लिया कि लड़की उसी गाड़ी में फ़रार हो गई। हम दोनों एक कोठी की दीवार के साथ साथ चलते गए। इस कोठी में अंधेरा था और बाहर कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। ये सब एक जैसे सरकारी बंगले थे जो नाम के बड़े अफसरों को अलाट कर दिए गए थे, चुनाचे कसम परसी का शिकार थे। उनकी ज़ाती कोठी होती तो वो उसकी देखभाल भी करते। वो जानते थे कि उन्हें ट्रांसफ़र होने तक ही यहाँ रहना है, फिर कोई और आ जाएगा। इस सरकारी मेहमान खाने में दिलचस्पी लेने की क्या ज़रूरत है? दीवार के ख़त्म होते ही हमारे सामने दूसरी दीवार आ गई। उसके ऊपर से फांद कर हम फिर उसी बंगले के अगबी हिस्से में जा उतरे, जहाँ 2 मुजरिम लाशें अभी तक अजनबी लोगों में तस्वीरें इबरत बनी पड़ी थी। हम बिल्कुल खामोशी से खुले हुए सर्वेंट क्वार्टर में दाखिल हुए। नौजवान की सारी कायनात चंद जोड़े कपड़ों, 2 जूतों, बिस्तर और चंद किताबों पर मुश्तमिल थी। बाकी सब कुछ उसने अफरा तफरी में उठाया और एक टीन के संदूक में भर दिया। मैंने उसका लिपटा हुआ बिस्तर उठा लिया और हम जिस रास्ते से आए थे उसी से वापस लौट गए। मेरी तरह मोहसिन और गालिब के जहन में भी ये सवाल था कि ज़ेबुन्निसा अपना हिसाब बराबर करके कहाँ गई? क्या वो वापस हॉस्पिटल चली गई? कहीं ऐसा तो नहीं कि उसने अपना प्रोग्राम भाई के साथ मिलकर बनाया हो? भाई ने इत्तफाक किया हो कि मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने की ख्वाहिश का एहतराम करना बिल्कुल जायज़ है, और वैसे तो ये काम एक गैरतमंद भाई को करना चाहिए। मगर बहन के जज्बात की तस्कीन अपनी इज्जत के कातलों को खुद कत्ल करने से हो तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं। ज़ेबुन्निसा पर कोई इल्ज़ाम नहीं आ सकता था।
وہ ہاسپٹل میں موجود تھی اور اگر ہم اچانک اس کے کمرے میں نہ پہنچ جاتے تو اس کی عدم موجودگی ثابت بھی نہ ہوتی۔ یہ ایک منطقی جواب رکھنے والا خیال تھا۔ جب محسن نے پھر مائکرو بس کی ڈرائیونگ سنبھالی تو میں اپنا پہلا خیال بدلنے لگا تھا کہ اس نوجوان نے پریشانی میں غلط دیکھا تھا۔ ممکن ہے وہ خسرو جمشید کی گاڑی جو باہر زیب النساء کو واپس لے جانے کے لیے منتظر ہو، اور اس سے پہلے کہ کسی کو خبر ہو زیب النساء واپس ہاسپٹل میں اپنے بیڈ پر پہنچ گئی ہو۔ اس حقیقت سے بے خبر کہ اس کا راز ہم پر فاش ہو چکا ہے اور ہماری وجہ سے ایک ڈاکٹر کو بھی بہت کچھ معلوم ہو گیا ہے جو اسے پہلے معلوم نہیں تھا۔ کیا آپ مجھے لاری اڈے پر چھوڑ دو گے؟ نوجوان نے سہمے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا آپ کے بارے میں، ہم تم کو اتنی دور نہیں لے جا سکتے۔ میں نے کہا جہاں بھی کوئی تانگا نظر آیا ہم تمہیں اس میں سوار کرا دیں گے، اور یہ لو، میرے جیب میں سے 1000 روپے نکالے، یہ تمہارا سفری خرچ، تم اس وقت تک محفوظ ہو جب تک تمہاری زبان بند ہے۔ ہماری بہن کے یا ہمارے بارے میں تم نے کچھ بھی کہا تو ہمیں معلوم ہو جائے گا، پھر تمہاری خیر نہیں، ہم تمہارے پنڈ بھی آ جائیں گے۔ میں نے دیکھ لیا کہ تمہارا نام فیصل حیات ہے اور تم ہیلی کالج آف کامرس کے اسٹوڈنٹ ہو۔ وہ بری طرح کانپنے لگا۔ خدا کے لیے جناب، میں بے قصور ہوں، میرا باپ بہت ضعیف ہے اور میری ماں مر چکی ہے، آپ جو کہیں گے میں وہی کروں گا، آپ کی بڑی مہربانی۔ تم بس اتنا کہنا کہ جس گھر میں تم تھے وہاں قتل ہو گیا تھا، کب اور کیسے اور کیوں یہ تم کو نہیں معلوم، تم تو اپنی جان بچا کے بھاگ آئے، تمہاری زبان سے اتنا ہی بیان کافی ہے اور تم کو اسی پر قائم رہنا ہے۔ میں نے کہا۔ اس نے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا کے کہا کہ اس کی زبان سے اس کے علاوہ کچھ نہیں نکلے گا۔ جب ہم نے اسے ایک تانگے میں بٹھا دیا اور تانگا چل پڑا تو میں نے دیکھا کہ اس کی صورت پر اطمینان جھلکنے لگا تھا۔ ابھی تک اسے ہماری بات پر پورا اعتبار نہیں تھا، اس کے دل میں ایک اندیشہ ضرور تھا کہ کہیں ہم اس کا قصہ ہی پاک نہ کر دیں، مگر ہم نے اسے بچا لیا تھا تو کم سے کم اسے یقین آ گیا تھا کہ ہم اس کے مددگار ثابت ہوئے، ورنہ شاید 24 گھنٹے میں پھانسی ہو جاتی۔ وہ روانہ ہوتے وقت شکریہ ادا کرنے کے انداز میں ہاتھ ہلا کے مسکرایا اور ہم نے جواب میں دوستانہ طریقے پر اسے الوداع کہا۔ دیکھا تم نے مرزا غالب کے گھوڑے، میں نے موقع ملتے ہی چلا کر کہا۔ غالب کے گھوڑے کی دم کے بال محسن نے ہوا میں مکہ چلایا۔ ہماری چھٹی اور 7ویں حص کے خلاف آئندہ زبان سنبھال کے بولنا۔ میں نے کہا تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو ہم اس کی ٹانگ توڑ دیتے۔ توڑ دو، تمہیں میری سالم ٹانگ بری لگ رہی ہے، غالب خود کو بچاتے ہوئے بولا۔ ایسے تو کبھی کبھی موسم کا حال بھی درست ہو جاتا ہے جس کی پیش گوئی محکمہ موسمیات والے کرتے ہیں۔ کیا خیال ہے آپ؟ محسن بولا۔ واپس چلیں؟ واپس کہاں؟ میں نے کہا ہاسپٹل یا گھر؟ ہم نے یعنی میں نے اور غالب نے یہ نتیجہ اخذ کیا تھا کہ زیب النساء کو نواب خسرو جمشید یہاں تک لائے، زیب النساء نے اپنے مجرموں کو خود سزا دی، پھر وہ اسے واپس لے گئے۔ محسن بولا۔ یہی بات میری عقل میں بھی آتی ہے۔ میں نے کہا مگر ہاسپٹل سے تو پولیس کو مطلع کر دیا گیا ہوگا۔ محسن بولا۔ اگر زیب النساء کے واپس پہنچنے سے پہلے پولیس پہنچ گئی تو کیا ہوا؟ پولیس واپس چلی جائے گی، پولیس بھی تو اپنی ہے۔ میں نے کہا ڈاکٹر خاموش رہنے پر مجبور ہو جائے گا ہماری وجہ سے۔ ہماری وجہ سے؟ کیوں بھائی؟ اب یہاں تو وہ کہے کہ زیب النساء کمرے میں نہیں تھی اور اس کے 2 گواہ بھی ہیں، محسن اور سکندر۔ میں نے کہا یا فرض کر لیا جائے کہ ڈاکٹر کو غلط فہمی ہو گئی تھی اور زیب النساء تو باتھ روم میں تھی، نام سمجھے نہ آ پائے کہیں سے، پسینہ پوچھئے اپنی جبیں سے۔ اگر وہ پولیس کے پہنچنے سے پہلے ہی کمرے میں پہنچا دی گئی تو سب ٹھیک ہے، ڈاکٹر کیا ہاسپٹل کا سارا عملہ گواہ ہے کہ وہ کہیں بھی نہیں گئی۔ یہ محض 5% سے بھی کم خطرات کے خلاف حفاظتی انتظامات ہیں، ورنہ اپنے نواب صاحب کچھ کم گولیاں نہیں کھیلتے۔ میں نے کہا وہ سراج کے ساتھ ہی واپس گئے تھے، اس کے گواہ SSP صاحب ہوں گے کہ نواب خسرو جمشید تمام وقت ان کے ساتھ رہے تھے، مگر حقیقت یہ ہوگی کہ نواب صاحب باہر نکلتے ہی اتر گئے ہوں گے اور پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق ان کے جاتے ہی زیب النساء بھی نکل گئی۔ وہ ہاسپٹل کے اندر ہی کھڑی ہوئی نواب خسرو جمشید کی کار میں بیٹھی اور کار چلاتی ہوئی گئی تو گیٹ پر بھی اسے کسی نے نہیں روکا۔ باہر کہیں سے اس نے نواب صاحب کو پک کر لیا۔ نواب صاحب اسے وہاں تک لے گئے جہاں زیب النساء کو جانا تھا اور کم سے کم وقت میں واپس پہنچا کے رخصت ہو جاتے، لیکن اب شاید انہیں معاملات کو سنبھالنے کے لیے رکنا پڑا ہوگا۔ ویسے زیب النساء کے اس دور قتل کی واردات میں ملوث ہونے کی امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ میں نے کہا اور کیا اس بات کا 1% بھی امکان نہیں کہ تمہارا سارا مفروضہ ہی غلط ہو؟ غالب نے کہا وہ اکیلی آئی ہو قتل کرنے، اس نے کسی کو نہ بتایا ہو، تب بھی وہ واپس ہو جائے گی۔ میں نے کہا اور ممکن ہے کہ تھوڑی بہت خرابی ہو، مگر سنبھالنے والے پھر بھی معاملات کو سنبھال لیں گے۔ ہاتھ کنیکشن کو RC کیا فون کرو اور ہاسپٹل سے معلوم کر لو۔ غالب نے کہا یہاں سے تو نہیں، لیکن گھر کے قریب سے کوشش کریں گے۔ میں نے کہا
ٹیلی فون لائن قریب ہی سے گزر رہی ہے، اسے گھر کہتے ہو؟ اس سرکس کو؟ مسافروں کے ٹھکانے بدلتے رہتے ہیں، میں نے کہا، اور خانہ بدوشی کی زندگی میں گھر ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جہاں گئے ساتھ لے گئے۔ سہولت کے لیے ہر چیز پورٹیبل بنائی جا رہی ہے۔ یورپ اور امریکہ میں بہت سے لوگ تو مستقلاً ایسے چلتے پھرتے گھروں میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ میں نے محسن اور غالب کو ٹریلر کے قریب اتار دیا۔ رات کے 11 بجے بھی سامنے والے ہوٹل میں رونق تھی اور شمشاد بیگم کے گانے اونچی آواز میں بج رہے تھے۔ چارپائیوں پر ڈرائیور اور کلینک حضرات چادر تانے سو رہے تھے یا چائے پی رہے تھے اور گپ شپ میں مصروف تھے۔ ان کے ٹرک فوراً آگے ایک قطار میں کھڑے ہوئے تھے۔ سب پر سامان اوپر تک لدا ہوا تھا۔ بوسے سے لے کر کاروں تک وہ راتوں رات ہر چیز دوسرے شہروں میں پہنچاتے رہتے تھے اور جگہ جگہ ان کے قیام و توام کے لیے ایسے اڈے قائم تھے۔ موٹر مکینک اس وقت دن کے مقابلے میں کچھ زیادہ مصروف نظر آ رہا تھا۔ ہماری طرف سے سب ٹھیک تھا۔ ڈرائیور شیر علی لوٹ آیا تھا اور ٹریلر سے کچھ فاصلے پر چارپائی ڈالے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے محسن سے باتیں کرتا چھوڑا اور خود آگے نکل گیا۔ تقریباً 2 میل دور جانے کے بعد مجھے ٹیلی فون کا پول ملا جہاں سے میں کنیکشن ملا سکتا تھا۔ ہاسپٹل کا نمبر مجھے معلوم نہیں تھا، یہ نمبر مجھے ایکسچینج نے دے دیا۔ یس سر، ایک خوش آواز اور خوش اخلاق آپریٹر نے کہا۔ میں مس زیب النساء سے بات کرنا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ آپ کا نام سر؟ آپریٹر نے تھوڑے سے توقف کے بعد کہا۔ حشمت بیگ، XN۔ میں نے کہا ہولڈ آن پلیز، آپریٹر بولا اور میں ریسیور کان سے لگائے کھمبے سے چمٹا رہا۔ ہیلو۔ بلاخر زیب النساء کی حیرت زدہ اور سہمی ہوئی آواز آئی، کون ہے آپ؟ میں حشمت بیگ ہوں بی بی۔ میں نے کہا اتنی جلدی آپ کو میرا نام تو نہیں بھول سکتا؟ دیکھیے ہم آپ کو نہیں جانتے، وہ بولی۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں یاد نہ آ رہا ہو۔ افسوس کہ مجھے اس وقت کوئی شعر یاد نہیں آ رہا ہے، کچھ اس قسم کا کہ وہ خود اپنے کشتہ جفا سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیسے مر گیا اور اسے کس نے مارا۔ بخدا ہم بالکل نہیں سمجھے، آپ ہمیں مہذب اور معقول آدمی لگتے ہیں۔ کیا آپ کو یہ زیب دیتا ہے کہ ہاسپٹل کے مریضوں کو فون کر کے بے سبب پریشان کریں؟ وہ بولی۔ دیکھو فون مت بند کرنا، میں نے کہا۔ زیب النساء، کیا تمہارے بھائی نواب خسرو جمشید کہیں آس پاس موجود ہیں؟ ہم یہ نام دوسری بار سن رہے ہیں، وہ بولی۔ بے شک وہ ہمارے بھائی ہیں لیکن ان کا نام مرشد رضا خان ہے، میں نے کہا۔ چلیے یوں ہی صحیح، آپ ان کے کوئی شناسہ ہیں؟ وہ کنفیوز ہو کر بولی۔ اس کی حیرانی کا پورے اعتماد انداز مجھے حیران کرنے لگا، مگر میں اس کے چکر میں اب آنے والا نہیں تھا۔ زیب النساء، میں وہ شخص ہوں جس نے تمہیں سمجھ لیا ہے، میں نے کہا۔ تمہاری یہ پور فریب معصومیت تمہارے جرم کو دنیا سے چھپا سکتی ہے، لیکن میں ایک چشم دید گواہ ہوں۔ میں نے سب کچھ ویسے ہی دیکھا تھا جیسے تمہاری آنکھوں نے۔ میں وہی تھا جب تم نے ان دونوں کو جہنم رسید کیا۔ اللہ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں تمہیں مبارکباد دینا چاہتا تھا، میں نے کہا۔ ڈرنے کی تو کوئی بات ہی نہیں، میں سمجھتا ہوں تم نے بہت اچھا کیا، وہ اسی سزا کے مستحق تھے۔ ہم خود بلا واسطہ اور براہ راست انصاف کے اصول پر یقین رکھتے ہیں اور مجھے خوشی ہے کہ تم باخیر و عافیت واپس پہنچ گئیں۔ آپ وہی لگتے ہیں جو ہمیں زبردستی لے گئے تھے۔ بالکل صحیح پہچانا تم نے، میں نے کہا۔ ہم اسی لیے ہاسپٹل آئے تھے کہ اگر تمہاری مدد کر سکتے ہوں تو ضرور کریں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے جھوٹ بولتے ہوئے، آپ ہمیں پھر لے جانے کے لیے آئے ہوں گے، لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ہمارے تکیے کے نیچے ایک پستول ہے اور ہمیں اجازت ہے کہ ہم کسی بھی اندر آنے والے کو گولی مار دیں جسے ہم نہ پہچانتے ہوں، وہ خفگی سے بولی۔ اس دن بھی آپ نے ہمارے ساتھ اور سب کے ساتھ انتہائی غیر شریفانہ سلوک کیا۔ اس دن کی بات چھوڑو، میں نے کہا۔ یہ بتاؤ آج تو تمہیں کسی نے آتے جاتے نہیں دیکھا؟ کہاں آتے جاتے، وہ بولی۔ آج شام تو مجھے معلوم تھا کہ تم یہی کہو گی کہ تم تو کمرے سے نکلی ہی نہیں، تو کیا ہم غلط کہہ رہے ہیں؟ ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم باہر بالکل نہیں گئے اپنے کمرے سے، وہ بولی۔ اور گئے تو آپ کو کیا، ہم قیدی تو نہیں ہیں؟ زیب النساء، جب تم کمرے میں نہیں تھی تو ہم آئے تھے، میں نے کہا۔ اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ تم کہاں گئی تھی۔ تم نے حشمت بیگ اور اس کے دوست کو شوٹ کیا، اس کا ایک چشم دید گواہ بھی ہے۔ آخر آپ چاہتے کیا ہیں، ہمیں بلیک میل کرنا؟ وہ بولی۔ جب ہم نے بتا دیا کہ کسی حشمت بیگ کا نام ہم نے آج تک نہیں سنا تو آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے ثبوت پیش کرنے کی، لیکن آپ چاہیں تو ہاسپٹل آ جائیں، تصدیق کر لیں کہ ہم بیمار ہیں اور کہیں جا ہی نہیں سکتے۔ آخر کیا بیماری لاحق ہو گئی ہے آپ کو؟ میں نے تن سے کہا۔ خواتین سے اس قسم کے سوالات نہیں کرنے چاہیے، وہ بولی۔ اور ہم اتنی دیر آپ سے ہرگز بات نہ کرتے، لیکن ہمیں آپ سے کچھ پوچھنا تھا کہ کیا وہ سب سچ تھا جو آپ لوگوں نے بتایا تھا؟ وہ سب اتنا ہی سچ تھا جتنا اس کے بعد کا سچ جس کی صرف تم گواہ ہو، میں نے تلخی سے کہا۔ ایک اس رات کا سچ جب تم ہمیں چکما دے کر نکل گئی تھی، اور ایک آج رات کا سچ جب تم ہاسپٹل والوں کو ہی نہیں قانون کے محافظوں کو چکما دے کر نکلی تھی۔
اور میں حیران ہوں کہ تم 2 قتل کرنے کے بعد بھی اتنی معصوم اداکاری کر سکتی ہو۔ اللہ ہمارا دماغ خراب ہو جائے گا۔ وہ بولی، آپ تو ہمیں بس اتنا بتا دیں کہ وہ کیسی ہیں جن کو آپ ہمارے ساتھ ہی لے گئے تھے؟ عائشہ اور سراج کی ماں کے بارے میں پوچھ رہی ہو؟ میں نے کہا ان میں سے ایک تو دلاور کی حوث پر قربان ہو گئی۔ سراج کی ماں کو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، وہ صرف ایک ضمانت کے طور پر ہمارے ساتھ ہے۔ مگر زیب النساء، تم اتنی سمجھدار اور ذہین لڑکی ہو، تم جانتے بوجھتے خود پر یہ ظلم کرو گی؟ کیسا ظلم؟ ہم سمجھے نہیں۔ تم سب سمجھتی ہو زیب النساء، میں نے دانت پیس کر کہا۔ میری مراد سراج سے تھی۔ بتاؤ کیا تم اب بھی اس جیسے آدمی کے ساتھ شادی کرو گی؟ یہ ظلم برداشت کر لو گی؟ کیا تم جانتی نہیں ہو کہ اس کی اور تمہاری فطرت اور مزاج میں کتنا فرق ہے؟ تم میں ہمت نہیں ہے انکار کی، یا تم ڈرتی ہو اپنے بھائی مرشد رضا سے؟ دیکھو مجھے تم سے ہمدردی ہے، تم ایک حساس طبیعت رکھنے والی، ضمیر کے ساتھ چلنے والی، فنکار مزاج رکھنے والی نیک دل لڑکی ہو۔ اگر تم میں ہمت نہیں ہے اس زبردستی کے خلاف، ہیلو ہیلو زیب النساء، ہیلو، میں نے چلا کر کہا، مگر وہ ریسیور بہت پہلے رکھ چکی تھی۔ وہ میری توقعات سے کہیں زیادہ ہوشیار ثابت ہو رہی تھی۔ میرے ٹیلی فون نے اسے راسا نہیں کیا تھا۔ دورے قتل کے الزام اور چشمدید گواہ کا ذکر سن کے بھی وہ بالکل ڈسٹرب نہیں ہوئی تھی۔ اس نے اپنا فطری انداز معصومیت برقرار رکھا تھا اور سب کچھ جانتے ہوئے بھی انجان بنی رہی تھی۔ الو کی پٹھی، میں نے جھنجھلاہٹ میں کہا اور کھمبے سے نیچے اتر آیا۔